पूछे यही कहेगा, आप किसी नहीं, यहूदी से पूछे यही कहेगा। आप कह तो रहे इसमें हैं लेकिन इसमें एथीज्म की वो कौन सी ऐसा हायर मोरल ग्राउंड आपने बता दिया है? ये कॉमन सेंस की बात आपने कही है, इसमें एथीज्म कहाँ अच्छा, से आ गया? आप कह तो रहे एथीज्म हैं कहाँ से लेकिन आ जब मैं राइट्स की बात कर रहा हूं तो आप कहेंगे कि नहीं ये फिकी मसला है। अच्छा, मैं आपको कहता हूं कि इस्लाम में है कि किसी बेगुनाह को नहीं मारना चाहिए, तो गया? बेगुनाह या का श्योर, फैसला कौन करेगा? कानून। कौन सा कानून? मतलब वो कानून जिस जो सही बुखारी में हदीस है कि कोई अपना रिलीजन चेंज कर ले तो उनको कत्ल कर लो, ये कानून के ये कानून के अंदर आता है या नहीं आता? ओके, अगेन मैं फिकी बात मामला पे बात नहीं करता, लेकिन आप इसे एंटरटेन करना चाहते हैं। मुझे किसी इल्हादी असूल से बताइएगा कि ये असूल गलत है। मैं 1 मिनट के लिए आपकी बात मान लेता हूं कि ठीक है, ऐसे आदमी को कत्ल करना जायज है। 1 मिनट, अगेन ये मेरा व्यू नहीं है, लेकिन आपकी गुफ्तगू को आगे बढ़ाने के लिए अगर मैं मान लेता हूं, गिव मी वन एथियस्टिक, प्योरली एथियस्टिक प्रिंसिपल जिसकी बेस पे आप कह सकते हैं कि ये गलत है। इल्हादी उसूल, ये लफ्ज जो है ये एक्चुअली ये फ्रेज जो है ये एग्जिस्ट ही नहीं करता। इल्हादी उसूल का मतलब जो क्या कि है? इल्हादी असूल नहीं होता है, राइट? जी जी, बिल्कुल नहीं होता। देन हाउ डू यू नो इट्स रॉन्ग? अच्छा, फॉर एग्जांपल एक बंदा है, उसकी मूंछें हैं। मुझे एक वही नहीं, मुझे अ, इल्हादी असूल बताएं। नहीं है, आगे बढ़े। अब मुझे मूछों में दाढ़ी में कोई दिलचस्पी नहीं है। आपने अपना इल्हादी असूल है कोई जिसकी रोशनी में आप कह सकते हैं कि ये ऑब्जेक्टिवली गलत है? श्योर, लेट्स टॉक अबाउट इट। अगर नहीं है, दाढ़ी मूछ जिसकी है उसको मुबारक हो, वो जाने उसका नहीं जाने। लेट्स मूव ऑन, अगले ह्यूमन राइट की तरफ चलते हैं। राइट टू फैमिली इस्लाम में ये रिकॉग्नाइज्ड एक ह्यूमन राइट है। एथियज्म में भी है राइट टू फैमिली का क्या मतलब है? कि हर आदमी के पास ये हक है, ये कि एक आदमी जो कि मुजरम नहीं है जिनसी जराइम के हवाले से, मिसाल के तौर पे, या आदमी पागल नहीं है, वो आकिल है, बालिग है, निकाह कर सकता है, तो उसका ये हक है। इनफैक्ट इस्लाम ये स्टेट लेवल पे इस चीज़ को एक्सेप्ट करता है उसके हक के तौर पे, लेकिन इंडिविजुअल लेवल पे उस पर फ़र्ज किया हुआ है कि तुमने निकाह करना है। जी, तो एथियज्म में इसके खिलाफ कोई बात नहीं है, आप कर सकते राइट, हैं ये भी हो एथियस्ट गई। होकर ऐसा। श्योर, ठीक है, इसके खिलाफ कोई बात नहीं है। इस्लाम में है कि राइट टू फेयर ट्रायल, के हर आदमी जिस पे इल्ज़ाम लगता है उसका ट्रायल फेयर बेसिस पे होगा। गवाह होंगे, एविडेंस होगा, शहादतों के साथ साथ जो सर्कमस्टेंशियल एविडेंस है वो भी देखा जाएगा, एंड सो फोर्थ, के टू इंश्योर कि जो ट्रायल है वो फेयर बेसिस पे हो रहा है। एथीज़म का कोई ऐसा असूल कि जो ट्रायल है वो फेयर होना चाहिए? एथियज्म भी फेयर ट्रायल के खिलाफ नहीं है। नहीं, उसके हक में है तो मुझे बताएं कि दिस इज आई कैन मेक माई एथिस्टिक केस कि जो ट्रायल है वो फेयर होना चाहिए। देखिए, ऐसे मैं बार बार रिपीट करूंगा कि एथियस्ट ने कोई ऐसा एक बड़ा एथियस्ट नहीं था जिसने एक किताब लिख दिया कि आप सब ने ये फॉलो करना है। हम सब या जो है वो अपनी अकल एग्जैक्टली, इस्तेमाल कर सकते हैं, देख। जी, एग्जैक्टली। तो और वो अकल जो होगी सबकी ठीक होगी? सबकी ठीक जरूरी नहीं है कि सबकी ठीक होगी। कौन तय करेगा किसकी गलत है? हम आपस में तय कर सकते हैं। बेस्ड ऑन व्हाट? मैं और आप कोई चीज तय करेंगे तो कोई ऑब्जेक्टिव फ्रेम ऑफ रेफरेंस होगा ना जिसका हवाला दे के हम तय करेंगे कि ये गलत है, ये ठीक है। डिपेंड ऑन व्हाट यू क्लेम। फॉर एग्जांपल, अगर मैं कहता हूँ कि आपकी जो राइट है, राइट टू लाइफ हो, वो जो है वो सही नहीं है, तो मुझे ये डिफेंड करना होगा कि क्यों सही नहीं है। अगर कोई दूसरा एथियस्ट मुझसे बात कर रहा है तो वो ये डिफेंड करेगा कि राइट टू लाइफ क्यों जरूरी है। या लेकिन वो जो आप डिफेंड करेंगे या नहीं करेंगे उसके पीछे कोई उसूल होगा ना। देखिए, हमें पता है मिसाल के तौर पे कि 1 फुट के अंदर 12 इंच होते हैं, वी नो दैट। अब अच्छा, मेरा आपसे मैं डिसएग्रीमेंट हो मैं गया कि इस्लाम के एक उसूल ऑब्जेक्ट क्यों आपके मान? पास है। होल्ड ऑन, एक ऑब्जेक्ट आपके पास है, एक ऑब्जेक्ट मेरे पास है, लकड़ी का टुकड़ा आपके पास है, मेरे पास है। उन दोनों के साइज में फर्क है, आप कहते हैं ये 1 फुट है, मैं कहता हूँ 1 फुट है। द ओनली वे बाय विच वी कैन कम टू अ कंक्लूजन इज कि जब हम 1 फुट एक्चुअली जो एक रूलर है वो लेके हम उसकी पैमाइश करेंगे, तो हमारा डिसएग्रीमेंट ये रिजोल्व होगा अकॉर्डिंग टू दैट ऑब्जेक्टिव मेजरमेंट जिसको हम कह रहे हैं 1 फुट। जब दो एथियस्ट डिसएग्री कर रहे होंगे कि कत्ल करना जायज है या कत्ल करना जायज नहीं है, तो वो ऑब्जेक्टिव फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होगा जिसकी बेस पे तय होगा कि इसकी अकल के मुताबिक कत्ल करना जायज है, उसकी अकल के मुताबिक कत्ल करना जायज नहीं है, किसकी अकल बेहतर है? हाउ वुड यू डिसाइड दैट? देखिए, पहले तो हम मोरालिटी को इस तरह डिफाइन करेंगे कि
جو سینشنٹ بینگس ہیں جو پین کو محسوس کر سکتے ہیں یا پلیجر کو محسوس کر سکتے ہیں، تو ان کی ویل بینگ جو ہے وہ ہماری پرائیورٹی ہونی چاہیے. وائی؟ کس یہ نے طے ہمارا کیا پرائیورٹی ہونی چاہیے؟ ایک اور ایتھیسٹ ہے وہ کہتا ہے کہ نہیں ہونی چاہیے، دین واٹ؟ then then he is not talking the same conversation we are talking about. No, he is talking about the same conversation. He is just disagreeing with you with whatever you have to say. آپ کہتے ہیں کہ جو سینٹین بینگز ہیں جن کو درد ہوتا ہے ان کو تکلیف نہیں پہنچانی چاہیے، یہ آپ کی عقل ہے. وہ کہتا ہے میری عقل ہے کہ پہنچانی چاہیے. اوکے، ہاؤ ڈو یو ریزالو دیٹ؟ تو ہم فار ایگزامپل اس طرح دیکھ سکتے ہیں کہ وہ خود جو یہ کیس آگے لا رہا ہے، تو ہم اسے کہہ سکتے ہیں کہ وڈ یو ایکسیپٹ کہ اگر آپ کو کوئی تکلیف دینا چاہتا ہے، یا اور آگے سے وہ کہتا ہے کہ ایکسیپٹ نہیں مجھے کرتے اچھا نہیں لگتا، میری عقل کے مطابق مجھے یہ اچھا نہیں لگتا، لیکن مجھے یہ اچھا لگتا ہے کہ میں کسی اور کو تکلیف دوں. تو یہی تو ریزن، تو اس کو تو ریزن کہتے ہیں نا کہ جسٹ بیکاز آئی سیڈ سو ڈزنٹ مین دیٹ یو آر رائٹ، یو ہیو ٹو پریزنٹ اے کیس فار اٹ. رائٹ، وہ اس کیس کو آپ ڈیسائیڈ کریں گے بیسڈ آن وٹ. میں یہی اتنی دیر سے آپ سے پوچھ رہا ہوں. ریممبر، میں نے آپ سے آبجیکٹو فریم آف ریفرنس کا کہا، آپ نے کہا جی کوئی نہیں ہوتا ہم میں، ہم اپنی عقل استعمال کرتے ہیں. اب آپ کی عقل جو ہے وہ آبجیکٹو ہونی چاہیے، سب کی برابر ہونی چاہیے، سارے ایتھیسٹ کی. از اٹ؟ آنسر از نو. بٹ دین دی نیکسٹ کوسچن از کہ اگر سب کی عقل ایک جیسی نہیں ہے تو پھر کیسے طے کریں گے کہ کسی کی عقل ٹھیک ہے؟ پیش کر رہے ہیں وہ کس طرح آبجیکٹیو ہے؟ کیا جو اسلام کا جو ریفرنس آپ سامنے لا رہے ہیں، کیا فریم آف آپ ریفرنس، کا آپ اس آپ کو کا کس طرح آبجیکٹیولی دیکھتے ہیں؟ سو یور بیسٹ کم بیک از کہ مجھے ایتھیسم کا نہیں پتا، لیکن میرا کوپ آؤٹ یہ ہے کہ میں اسلام پہ سوال کر دوں آگے سے. دیکھیں، آپ نے کہا کہ از یور ازم بیٹر دین اسلام، تو اسلام پہ بات تو اینڈ ہوگی نا کہ دیٹس اسلام کیا وائی. کہہ رہا ہے. اور میں اتنا سچا ہوں اپنی بات میں کہ میں آپ سے جتنی دیر سے بھی بات کر رہا ہوں، پہلے آپ کو اسلام کا بتاتا ہوں، پھر میں آپ کو پوچھتا ہوں آپ بتائیں یہ ایتھیزم کا کیا ہے. تو میں تو اسلام کا آپ کو سارا بتا نہیں چکا ہوں کہ ہمارے پاس قرآن ہے، سنت ہے، اس کے ہمارا کلیئر ہو گیا ہے کہ ہم نے انصاف کیسے کرنا ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا تو کلیئر کچھ نہیں ہے، بس ہم عقل کے مطابق چلتے ہیں. رائٹ. اگلی بات جناب، عقل میں اختلاف ہو جائے تو کیسے پتا چلے گا؟ آپ کہتے ہیں ریزننگ کریں گے، اور ریزننگ کا تعلق عقل سے ہے. جب آپ سب کی عقل ایک جیسی نہیں ہے تو سب کی ریزننگ ایک جیسی ہوگی. سو ہاؤ وڈ یو ریزالو دیٹ پرابلم؟ یعنی کس بیس پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو سوویت ایتھیسٹس تھے جنہوں نے گریٹ پرجز میں 1,00,000 سے زیادہ لوگوں کو مارا تھا، انہوں نے غلط کیا تھا؟ ہاؤ ڈو یو پروو دم رونگ؟ جی کیسا بھائی، ان کا 20 منٹس کا ٹائم بھی ہو چکا ہے. کنکلوژن کی طرف اگر آپ لینا چاہیں تو پھر لے چلتے ہیں، ورنہ 20 منٹس کا ٹائم بس تھوڑی سی دیر، ٹھیک کیونکہ ہے سر. پہلے تو ہم ایک گراؤنڈ طے کر رہے تھے، اب ہم مثالوں کی طرف آ گئے ہیں. اب انہوں میں نے 5 منٹ کا ٹائم دے آبجیکٹیولی، دیتی جی ہوں. جی اب انہوں نے 5 منٹ کا ٹائم آبجیکٹیولی نہیں، بتانا ہے کہ جو ایتھیسٹ نے قتل و خون کیے ہیں وہ غلط کیے ہیں. گراؤنڈ پہ 2 سیکنڈ گراؤنڈ پہ ہی رہتے ہیں. اچھا، آپ نے بتایا کہ ہمارے پاس قرآن ہے، حدیث ہے، یا تو سوال آپ سے یہ کہ کوئی قرآن اور حدیث کیوں مانے؟ کیونکہ وہ مسلمان ہے، اس کے ایمان کا حصہ ہے، اس نے ماننا ہے. آپ کسی اور جو ایتھیسٹ کی مسلمان عقل کو نہیں ہے کیوں تو مانے جبکہ وہ اس کی اپنی ہے؟ ہم مسلمان نہیں ہیں نہیں، تو لکم اگر کوئی، دینکم ولی دین، بات ختم. تو یہ تو میں بھی آپ سے کہہ سکتا ہوں کہ مطلب ہم ایتھیسٹ ہیں، مطلب ہمیں جو ہماری عقل بتاتی ہے تو ہم وہ مانیں گے. ایگزیکٹلی. تو اگر اسٹالن کی عقل نے یہ بتایا کہ گریٹ پرچیز میں 1,00,000 بندہ مار دو، 1,00,000 ریلیجس بندہ، ویسے اسے زیادہ لوگ تھے لیکن 1,00,000 ریلیجس بندہ مار دو، اس نے اپنی عقل کے مطابق یہ کر دیا، تو پھر ٹھیک ہی کیا نا اس نے. دیکھیں، جسٹ بیکاز اسٹالن واز این ایتھیسٹ ڈزنٹ مین یا دیٹ ہی ڈیڈ دوز کرائم بیکاز آف ایتھیزم. ہی ایکچولی ڈیڈ اٹ بیکاز آف ایتھیزم، اس لیے کہ ایتھیزم سوویتس کی اسٹیٹ پالیسی تھی. میرا چندہ یہ چیزیں پڑھ کے آیا کریں. یہ میرے ساتھ انصاف نہیں ہے کہ آپ کے نظریات بھی میں آپ کو پڑھاؤں اور ساتھ میں اختلاف بھی کروں آپ سے. اپنا ہوم ورک کر ایگزامپل کے دیں آیا کریں. اسٹیٹ کی پالیسی، کون سی ایسی اسٹیٹ پالیسی؟ ایتھیزم ان لوگوں کی پالیسی تھی. انہوں نے لیگ آف ملیٹنٹ ایتھیسٹ بنائی. اسلام کو انہوں نے بین کیا. جو اسٹیٹ پالیسی تھی ایتھیزم کی، اس نہیں کے نہیں، انڈر قانون لاز آف بتائیں، ریلیجس قانون. افیلیشنز بنائے 1929 میں. انہوں نے گریٹ پرجز 1936 میں سٹارٹ ہوئے. جو لاز آف ریلیجس افیلیشن ہے اس کے تحت انہوں نے جو علماء تھے، اسلام کے علماء، ان کو بیگار کیمپوں میں بھیجا، ان کا قتل عام کیا، ان کو بھوک سے مارا. انہوں نے پھر ہجوم کے جو لاز ہیں وہ
ہجوم کا مطلب جو ہے وہ بیسکلی ایک ہوتا ہے ظلم یا کیٹاسٹرفی، لیکن وہ جو انہوں نے قوانین بنائے تھے وہ یہ تھے کہ مسلمان عورتیں حجاب نہیں کر سکتی. جنہوں نے نہ کیا ان کے ریپ بھی کیا، ان کو قتل بھی کیا. سارے کا سارا ایتھیزم کے نام پہ کیا، اس لیے کہ وہ اسٹیٹ پالیسی تھی ان کی. فار ایگزیکٹلی گڈنس سے ایتھیزم کے نام پہ اپنی کیا. تاریخ کو آپ پڑھیں، صاحب اپنی تاریخ کو پڑھیں آپ جو یہ قتل و کہہ خون رہے سے ہیں بھری کہ ہوئی ہے. سو ناؤ ٹیل می، یہ تو پتا چل دیکھیں گیا آپ کو کہ انہوں نے ایتھیزم کے نام پہ کیا تھا. ناؤ ایز این ایتھیسٹ پروو دیم رونگ کہ انہوں نے غلط کیا تھا. میرا جو سوال تھا آپ نے اس کا جواب نہیں دیا. آپ نے یہ بتایا کہ انہوں نے یہ سب کیا، وہ ایتھیسٹ تھے. تو میں نے بتایا، میں نے کہا کہ آپ مجھے یہ نہ بتائیں کہ انہوں نے کیا کیا، آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہ کون سا قانون تھا، وہ کون سا قانون تھا جو انہوں نے ایتھیزم سے نکالا تھا اور اس کے بعد اس پر عمل کر کے یہ سب کیا. اگر ایتھیزم کا کوئی قانون نہیں ہے دین وی ہیو اونلی ون آپشن کہ ایتھیزم پھر وہی ہوتا ہے جو ایتھیسٹ کرتا ہے. ہاؤ انٹیلیجنٹ ڈز ون ہیو ٹو بی ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ؟ نو مسلمان سر. جو کرتا ہے وہ اسلام نہیں ہوتا، اس لیے کہ ہمیں پتا ہے کہ اسلام وہی ہوگا جو کتاب و سنت میں ہے. آپ کے پاس کوئی آبجیکٹو فریم آف ریفرنس نہیں ہے تو پھر ایتھیزم وہی ہوگا نا جو ایتھیسٹ کر رہے ہیں. پھر جب آپ یہ کہہ رہے ہیں کامریڈ کروشیف آپ کا تھا، سوویت تھا، سیکولر تھا، سوشلسٹ تھا اور ایتھیسٹ تھا، جس نے کہا تھا کہ دنیا کو بہت جلد میں آخری کرسچن دکھاؤں گا، وہ ایتھیزم کے نام پہ لوگوں کو مار رہا تھا. یوجینکس کی کیسر موومنٹ صاحب، آپ لوگوں کی تھی جس کے تحت ہزاروں لوگوں کی نس بندی کرائی گئی تھی اور ہزاروں لوگوں کو قتل کیا تھا. اس تاریخ کو آپ ڈینائی نہیں کر سکتے. دنیا میں جتنا خون ایتھیسٹ نے بہایا ہے کسی اور فکر طبقے نے نہیں بہایا ہے. یہ سیٹلڈ بات ہے. میں پوچھنا آپ سے یہ کیسر چاہتا صاحب، ہوں کہ وہ کون سا ایتھیسٹک اصول ہے جس کے تحت آپ اس کو غلط کہہ سکتے ہیں؟ جسٹ آنسر می دیٹ، بات ختم ہو جائے گی. جس طرح انہوں نے ایتھیزم سے اصول نکال کر یہ اس پر عمل کر کے یہ کام نہیں کیے تھے، اس طرح میرے پاس بھی ایسا کوئی ایتھیزم کا اصول نہیں ہے جس پہ میں یہ کہہ سکوں کہ یہ انہوں نے غلط کیا تھا. میرے پاس بہت اور شکریہ. بھی میرے No, پاس that's اور fine. آپشنز ہیں. فار ایگزامپل اگر میں کہہ سکتا ہوں میں ایک سیکولر ہیومنسٹ بھی ہوں، تو اس کی اپنی ایک مینیفیسٹو ہے، اس کی اپنی ایک مورالیٹی ہے. ایتھیزم میں ایکچولی So, بات جو کر رہا تھا بس ایتھیزم بات کی، تو ختم ہوگی نا ہماری. اب آپ کہیں کہ ہیومنزم ہے یہ وہ ہیومنزم، اس سے بڑی کانٹرڈکٹری ڈاکومنٹ میں نے تو زندگی میں کم سے کم نہیں دیکھی ہوگی یا کم ہی دیکھی ہوگی. اس پہ آپ نیکسٹ ٹائم آئیں گے تو ہم بات کر لیں گے. بٹ فار ناؤ ہم اس جملے پہ ختم کرتے ہیں کہ کوئی بھی ایتھیسٹک پرنسپل ایسا نہیں ہے جس کی روشنی میں آپ یہ کہہ سکیں کہ جو ایتھیسٹ نے جو قتل و خون کیے ہیں وہ غلط تھے. I think that's a good ending of the conversation. نیکسٹ ٹائم آئیں گے تو آپ کے ہیومنزم پہ بھی بات ہو جائے گی. فقہ پہ میں بات نہیں کرتا. اچھا صحیح ہے. پچھلی بار میں نے یہ اسٹریم جوائن کیا تھا، ہماری بات ہو گئی تھی ایتھیزم پر کچھ 20-25 منٹ، لیکن اچھا. ایسا لگ رہا تھا کہ وی آر گیٹنگ نو ویئر. ہوں. تو اس بار میں چاہتا ہوں کہ آپ کی پوزیشن پہ بات کریں، میں آپ سے سوال کروں اسلام کے بارے میں. جی جی. اسلام پہ مجھ سے ویسے سوال کریں؟ تو کیوں ہاں نہیں، یہ سوال ہماری کیوں کریں؟ تھیم نہیں ہے. نہیں، آپ اسلام مقابلہ ورسز کریں اپنے ایتھیزم پہ ایتھیزم بات کا. کریں. نہیں، آپ اپنے ایتھیزم کا اپنا اس کا مقابلہ کریں اسلام سے. اسلام پہ ہم بات ہمیشہ کرتے ہیں، لیکن ون سائیڈڈ ٹریفک والا زمانہ ختم ہو گیا. اسلام کے اندر ہیومن رائٹس کا ایک ماڈل ہے. آپ بتائیے ایتھیزم میں ہیومن رائٹس کا کیا ماڈل ہے؟ اسلام میں ہیومن رائٹس کا ماڈل کہاں سے آتا اسلام سے. ہے؟ کین یو گیو می ریفرنس؟ یا شور، اسلام کے اندر جو انسان ہے، جو جسے کہا جاتا ہے شرف انسانیت، وہ سب کو دیا جاتا ہے. اس کے ساتھ جو رولز بنتے ہیں وہ انسانیت کے لیے بنتے ہیں. جو حقوق ہیں وہ سوسائٹی کے اندر، چونکہ ہم کولیکٹیوسٹ سوسائٹی کو مانتے ہیں، اس کے اندر جو انسانوں کی کیپیسٹی ہوتی ہے اس کے ساتھ حقوق کو نفی کر دیا گیا ہے. حقوق کو فرائض کے اگینسٹ پروپورشنیٹلی وے اپ کیا جاتا ہے. یہ سارے کے سارے جو اسلام کی سوشل تھیوری ہے یہ اس کا حصہ ہے. آپ مجھے بتائیں کہ ایتھیزم کے جو ہیومن رائٹس ہیں وہ ہوتے ہیں کیا ہوتے ہیں، کہاں سے آتے ہیں؟ ایتھیزم جو ہے وہ اپنے آپ میں ایک پازیٹیو فلاسفی ہے نہیں، وہ کوئی کلیم نہیں کر رہی کہ ایسا ہے. یہ بات لاسٹ ٹائم بھی آپ نے کہی تھی کہ کچھ کلیم نہیں کر رہی. جی جی. اوکے. ڈو یو نو کہ کلیم آپ نہیں کر رہے ہیں؟ میں صرف آپ کی پوزیشن کو سولیڈیفائی کرنے کے لیے میں سوال آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ جب آپ کوئی پازیٹیو چیز کلیم نہیں کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو نہیں پتا کہ آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے، رائٹ؟ I'm not sure how those two are related. پازیٹیو کلیم نہیں ہے تو اس پازیٹیو کلیم کے نیچے کچھ بھی نہیں ہوگا نا.
नेगेटिव क्लेम के पॉजिटिव नीचे क्लेम पॉजिटिव अबाउट क्लेम तो नहीं। एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड, इसके या सिर्फ एक ही डोमेन है जिसकी या हम बात कर बट रहे लुक, हैं। पर्पस ऑफ लाइफ आपकी जो है वो आपकी लुक आपकी एग्जिस्टेंस डायरेक्टली लिंक्ड है विद द क्वेश्चन ऑफ गॉड। अगर कोई पॉजिटिव क्लेम नॉट नहीं है, नेसेसरली। एब्सोल्युटली देखिए नेसेसरी, कैसे लेट मी साहब, एक्सप्लेन। मुझे यार मेरा पॉइंट है, मेरे पॉइंट मुझसे बेहतर एक्सप्लेन करेंगे। व्हाट डू यू थिंक? ओके ओके, गो। सो जब आप ये कहते हैं कि खुदा नहीं है, तो फिर बहुत से एग्जिस्टेंशियल क्वेश्चन सामने आ जाते हैं जिनके जवाब हमें अल्टरनेटिव देने पड़ेंगे। सो फॉर एग्जांपल इन माय केस, गॉड एग्जिस्ट्स, गॉड क्रिएटेड मी, आई एग्जिस्ट, केस क्लोज्ड। आपके नजदीक गॉड डजंट एग्जिस्ट बट यू एग्जिस्ट, वेयर डू यू कम फ्रॉम? तो अब आपका चूंकि ऊपर एक नेगेटिव क्लेम है, तो नीचे पॉजिटिव क्लेम्स नहीं हो सकते। मेक सेंस? मैं इस सवाल का जवाब दे सकता हूँ कि वेयर आई कम फ्रॉम, आई एम द प्रोडक्ट ऑफ नेचुरल प्रोसेसेस। नेचुरल प्रोसेसेस फॉर एग्जांपल? जी, फॉर एग्जांपल एग्जांपल? अगर मैं डायरेक्टली बात करूँ तो आई एम द रिजल्ट ऑफ माय पेरेंट्स मेटिंग। यू एज द इंडिविजुअल, मैं इंसान की मजमूई तौर पे बात कर रहा हूँ। यस, वो भी हमारे साथ जो थ्योरीज हैं एवोल्यूशन की, वो एक्सप्लेन कर सकते हैं कि स्पीशीज कैसे आती हैं। इवोल्यूशन की थ्योरी कर सकती है। यू बिलीव इन दैट? यस, जी मैं एवोल्यूशन पे बिलीव करता हूँ। इवोल्यूशन के किस फिरके पे यकीन करते हैं आप? ये स्ट्रीम एवोल्यूशन पे है। आपके नजरियात पे है। अब एथियज्म से आपने अगर अपने एग्जिस्टेंस को साबित करना है, इवोल्यूशन को आप लेके आए हैं कि आप उस पर यकीन जब रखते मैं हैं। आपसे अगर आप सवाल यकीन करता रखते हूँ हैं, कि आई एम हैप्पी टू टॉक अबाउट इट। आई एम रियली हैप्पी टू टॉक अबाउट नहीं, इट। आप इवोल्यूशन के जरिए अपने मैं एग्जिस्टेंस को आप जस्टिफाई करते हैं, तो इवोल्यूशन का कोई एक पर्टिकुलर एडिशन होगी ना जिसके जरिए आप करते हैं, वो कौन सी है? देखिए, मैं अब फॉर एग्जांपल मैं एवोल्यूशन की एक्सप्लेनेशन दे दूं, उसके बाद हम जाएंगे ए बायोजेनेसिस पे, उसके बाद हम जाएंगे बिग बैंग पे, उसके बाद हम जाएंगे क्वांटम मैकेनिक्स पे। जाते रहेंगे, लेकिन आपकी जो पोजीशन है इस्लाम वर्सेस एथियज्म, उस पर बात या कब होगी? आप बात मैंने तो शुरू यहां से किया कि भाई हमारे ह्यूमन राइट्स, देयर इज द फाउंडेशन। आपके ह्यूमन राइट्स डोंट एग्जिस्ट। मैं तो शुरू ही ओके, मुकाबले से किया है। ओके, वही बाकी वही बातें तो आप क्वेश्चन कह रहे हैं। मैंने आपका अब ये देखें, आपको ये तो नहीं हो रेफरेंस का सकता ना पूछ कि लिया। आप ये कहें कि इस्लाम वर्सेस एथियज्म पे बात करनी है, लेकिन जो ही बात स्टार्ट हो आगे से आप कहें कि नहीं, ये तो कोई हमारा पॉजिटिव क्लेम ही नहीं है। तो फिर वर्सेस कैसे डिस्कस होगा अगर आपका पॉजिटिव क्लेम ही नहीं है तो? पॉजिटिव क्लेम एथिज्म का हो भी सकता है, मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन मेरा जो क्लेम है वो नहीं है। You guys realize how cute you are actually. अच्छा, हो भी अच्छा सकता है कैसर लेकिन साहब, मैंने आपका नहीं आपसे है। तो फिर आपका जो आपसे एथियज्म है उसका इस्लाम से मुकाबला कैसे होगा कि आपका तो कम से कम कोई पॉजिटिव क्लेम नहीं है ना कि है? जब मैंने आपसे रेफरेंस का पूछ लिया तो आपने कहा मतलब एग्जैक्ट, मेरा मतलब ये था कि आप कहीं कुरान में कहीं लिखा है कि ये ह्यूमन राइट्स हैं, आपने इसको फॉलो करना है, कहीं हदीस में लिखा है, कोई एक यस, हवाला तो कुरान दे और दें। हदीस में लिखा हुआ है। कुरान और हदीस में लिखा जी है, बताएं, राइट टू कुरान लाइफ में हमें कहाँ पे मिलता लिखा है हुआ है? कुरान की उसायत से कि आप नाहक किसी को कत्ल नहीं कर सकते। कबीरा गुनाहों में ये है कि आप किसी नाहक की जान लें, इससे राइट टू लाइफ आ जाता है। राइट टू प्रिवेसी हमें पता चलती है कि कुरान की वो आयत बताती हैं कि आपके बच्चे भी आपके कमरे में अगर आते हैं तो वो इजाज़त लेके आएँ। हदीस में आपकी जो प्रिवेसी है इतना ज़्यादा है कि आप अपनी प्रिवेसी के दिफा में आपकी वायलेंस भी कर सकते हैं। अपनी प्रिवेसी के दिफा में अगर आपकी प्राइवेसी को कोई आदमी अगर वायलेट कर रहा है। राइट टू अ फेयर ट्रायल, इस्लाम का जितना सोच, जो इस्लाम का जो जस्टिस सिस्टम है वो फेयर ट्रायल पे खड़ा हुआ है ऑन द प्रिंसिपल के आप 99 गुनाहगारों को अगर छोड़ सकते हैं तो छोड़ दें, किसी एक बेगुनाह को आप ना करें, इसलिए कि फेयर ट्रायल होना चाहिए। हदूद को इतना सख्त कर दिया है, इतना स्ट्रिंजेंट क्राइटेरियन उसके लिए है कि हद लगाना काजी के लिए मुश्किल कर दिया है। इतना मुश्किल किया ये हुआ है बात कि राइट ये फेयर बात कहाँ पे ट्रायल लिखी है कि ये 99 हमारी इस्लामिक हिस्ट्री में 99 लिखी हुई मासूम है। छोड़ जाए? जी, कहाँ पे लिखी ये है? हमारी इस्लामिक हिस्ट्री में ये है। ये हमारे फैसले हैं, नहीं, सहाबा के फैसले हैं, जनाब हिस्ट्री रसालत में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले हैं। कोई एक दो बात नहीं हो हिस्ट्री रही एक है। अलग तो चीज है, आप जो स्क्रिप्चर एक अलग चीज है, इस्लाम एक किसी और भी चीज है, तरह हिस्ट्री से एक अलग मैं इस्लाम की हिस्ट्री की बात करूं, मुसलमानों की हिस्ट्री की बात, किसी बादशाह की बात नहीं कर रहा हूं, सहाबा का कह रहा हूं, जनाब रसालत में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने की बात कर रहा हूं। कुरान कहता है कि सुन्नत पे अमल करो। हमारे पास ये जितने सिस्टम्स हैं ये सारे के सारे हमने वहां से लिए हुए हैं। ओके, दैट्स माय आंसर। तो, आपके पास भी ह्यूमन राइट्स तो होते हैं एथियस्ट के पास? जी हमारे पास ह्यूमन राइट्स होते हैं। मिसाल के तौर पे एक मुझे बताइए। पहला तो राइट यह है कि राइट टू लाइफ। कहाँ लिखा हुआ ये एथियस्ट में?
کس کتاب میں؟ ہم ہیومن رائٹس کو ایز اے مورل ٹول دیکھتے ہیں. یہ اگر آپ آپ نے ایتھیسٹ ہیں یو پڑھا ٹاکنگ ہوگا. اباؤٹ مورل ٹول، دیٹس ویری رچ. مجھے مورل ٹول نہ بتائیے مجھے کیونکہ ابھی ایکسپلین مورل کرنے کا ٹول کی موقع بات، تو دیں یار. میں آپ میرے سوال کا تو جواب دے دیں. میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ہمارے ہیومن رائٹس آ رہے ہیں. میں نے آپ کو اس کی ایک اپسٹمولوجی بتائی ہے، دیٹ از قرآن اینڈ سنت، جس کو سارے مسلمان مانتے ہیں. آپ مجھے اپنی ہیومن رائٹس کی وہ کتاب دکھا دیں جو سارے ایتھیسٹ پہ بائنڈنگ ہے. آپ کے پاس کیا ثبوت ہے کہ قرآن اور سنت کو سارے مسلمان مانتے ہیں؟ کچھ مسلمان ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو It حدیث سے منکر requires ہوتے to ہیں. become a Muslim. It's a fundamental criterion. Move on. آپ کی وہ کون سی کتاب ہے جس کو سارے ایتھیسٹ ٹھیک مانتے ہیں تو اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ رائٹ ٹو تو لائف جو ہیومن رائٹ؟ قرآنسٹ ہیں وہ مسلمان نہیں ہوتے؟ نہیں ہوتے، میرے خیال میں نہیں ہوتے. میں تکفیر نہیں کرتا، لیکن جہاں تک مجھے اسلام سمجھ آیا ہے نہیں ہوتے. تو قرآن سونے کے لیے آپ کو احادیث کا انکار کرنا پڑتا ہے، اور احادیث کا انکار کرنے کے لیے آپ کو قرآن کی ان ساری آیات کا انکار کرنا پڑتا ہے جن میں یہ بات ریکوائرڈ ہے کہ آپ نے احادیث کو ماننا ہے، قول رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننا ہے. اگر آپ ان آیات کا انکار کر رہے ہیں تو قرآن کی آپ ایک آیت کا انکار کریں، دیٹ از ایز بیڈ ایز کہ سارے قرآن کا آپ نے انکار کر دیا ہے. دیٹس کیس کلوزڈ. اب میں دوبارہ آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں، اس دفعہ ڈیفلیکٹ نہ کیجیے گا. مجھے ایتھیزم کی وہ کتاب بتائیے جو ایتھیسٹ پہ بائنڈنگ ہے اور اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ رائٹ ٹو لائف ہیومن رائٹس ہے. ایتھیسٹ کی ایسی کوئی کتاب نہیں جس پہ سارے Then why should جو all ہیں atheists وہ. accept that? Because let me explain. Because Mhm. it is better for us to live in a world in which we imagine these realities which are called human rights. According to who? That is objectively true. Is it objectively true? Yes. Based on what? وہ objectively true تو اس I وقت ہوگا نا، اس کا کوئی objective frame of reference ہوگا. وہ کسی کتاب کی I صورت میں can ہو سکتا ہے، کسی ڈاکومنٹ کی صورت میں ہو سکتا ہے. کہاں ہے وہ؟ میں آپ کو ڈیمونسٹریٹ کر کے دیتا ہوں. ایک ایسی سوسائٹی کو امیجن کر لیں جس میں سپوز جن رائٹس کی میں بات کر رہا ہوں ان کو مطلب ایکسیپٹ کیا جاتا ہے. سیریسلی آئی مین آنیسٹلی، آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں تھوٹ ایکسپیریمنٹ کروں، لیکن آپ ڈیمونسٹریٹ کر کے دے رہے. ڈو یو ایون نو ڈیمونسٹریشن ہوتا کیا ہے؟ تھوٹ ایکسپیریمنٹ میں ڈیمونسٹریشن ہوتا ہے. واٹ ایور، بات جاری رکھیں. اوکے، سو اگر ہم اس ہیومن رائٹس کو ہم اگر امیجن ریالٹیز کی شکل میں دیکھتے ہیں کہ میرا ایک رائٹ ہے، رائٹ ٹو لائف. اس کا مطلب ہے کہ صحیح. دوسروں پر میری یہ ڈیوٹی ہے کہ انہوں نے میرا یہ رائٹ جو ہے وہ اس کی رسپیکٹ کرنی ہے. مطلب میری لائف کو فریم ورک اس طرح رکھ لیں تو وہ سوسائٹی آبجیکٹیولی بیٹر ہوگی ایسی سوسائٹی میں جس میں کوئی رائٹس نہ ہو. I agree with that. اس ساری بات میں ایتھیزم کہاں سے آ گیا؟ تو میں نے یہ تو نہیں کہا کہ یہ ایتھیزم کہہ رہا ہے، میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ایتھیسٹ کہہ رہا ہے. ایتھیسٹ اپنے آپ کو اپنے حوالے سے ہیومن رائٹس جو ہیں یہ تو وہ اس میں طرح کہہ رہا ہوں. او بھائی، یہ میں کہہ رہا ہوں ایز اے مسلم. یہ کسی ہندو سے پوچھے وہ بھی آپ کو یہی کہے گا، کسی کرسچن سے پوچھے یہی کہے گا، آپ کسی یہودی سے پوچھے یہی کہے گا. آپ کہہ تو رہے ہیں لیکن ایتھیزم کی وہ کون سی ایسا ہائر مورل گراؤنڈ آپ نے بتا دیا ہے؟ یہ کامن سینس کی بات آپ نے کہی ہے، اس میں ایتھیزم کہاں اچھا سے آ گیا؟ آپ کہہ تو رہے ہیں لیکن جب میں رائٹس کی بات کر رہا ہوں تو آپ کہیں گے کہ نہیں یہ فقہی مسئلہ ہے. اچھا میں آپ کو کہتا ہوں کہ اسلام میں ہے کہ کسی بے گناہ کو نہیں مارنا چاہیے، تو بے گناہ کا فیصلہ کون کرے گا؟ قانون. کون سا قانون؟ مطلب وہ قانون جو صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ کوئی اپنا ریلیجن چینج کر لے تو ان کو قتل کر لو. یہ قانون کے اندر آتا ہے یا نہیں آتا؟ اوکے، اگین میں فقہی معاملہ پہ بات نہیں کرتا، لیکن آپ اسے انٹرٹین کرنا چاہتے ہیں. مجھے کسی الہادی اصول سے بتائیے گا کہ یہ اصول غلط ہے. میں 1 منٹ کے لیے آپ کی بات مان لیتا ہوں کہ ٹھیک ہے ایسے آدمی کو قتل کرنا جائز ہے. 1 منٹ، اگین یہ میرا ویو نہیں ہے، لیکن آپ کی گفتگو کو آگے بڑھانے کے لیے اگر میں مان لیتا ہوں، گیو می ون ایتھیسٹک، پیورلی ایتھیسٹک پرنسپل جس کی بیس پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ غلط ہے. الہادی اصول، یہ لفظ جو ہے یہ ایکچولی یہ فریز جو ہے یہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. الہادی اصول کا مطلب کیا کہ ہے؟ الہادی اصول نہیں ہوتا ہے، رائٹ؟ جی بالکل نہیں ہوتا. Then how do you know it's wrong? اچھا فار ایگزامپل ایک بندہ ہے، اس کی مونچھیں ہیں. مجھے الہادی اصول بتائیں. نہیں ہے، آگے بڑھیں. اب مجھے مونچھوں میں داڑھی میں کوئی دلچسپی نہیں ہے. آپ نے اپنا الہادی اصول ہے کوئی جس کی روشنی میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ آبجیکٹیولی غلط ہے؟ شور، لیٹس ٹاک اباؤٹ اٹ. اگر نہیں ہے
दाढ़ी मूछ जिसकी है उसको मुबारक हो, वो जाने उसका नहीं जाने. लेट्स मूव ऑन, अगले ह्यूमन राइट की तरफ चलते हैं. राइट टू फैमिली इस्लाम में ये रिकॉग्नाइज्ड एक ह्यूमन राइट है. एथियज्म में भी है. राइट टू फैमिली का क्या मतलब है? कि हर आदमी के पास ये हक है, ये कि एक आदमी जो कि मुजरम नहीं है जिनसी जराइम के हवाले से, मिसाल के तौर पे, या आदमी पागल नहीं है, वो आकिल है, बालिग है, निकाह कर सकता है, तो उसका ये हक है. इनफैक्ट इस्लाम ये स्टेट लेवल पे इस चीज़ को एक्सेप्ट करता है उसके हक के तौर पे, लेकिन इंडिविजुअल लेवल पे उस पर फ़र्ज किया हुआ है कि तुमने निकाह करना है. जी, तो एथियज्म में इसके खिलाफ कोई बात नहीं है, आप कर सकते राइट, हैं ये भी हो एथियस्ट गई. होकर ऐसा। श्योर, ठीक है, इसके खिलाफ कोई बात नहीं है. इस्लाम में है कि राइट टू फेयर ट्रायल, के हर आदमी जिस पे इल्ज़ाम लगता है उसका ट्रायल फेयर बेसिस पे होगा, गवाह होंगे, एविडेंस होगा, शहादतों के साथ साथ जो सर्कमस्टेंशियल एविडेंस है वो भी देखा जाएगा, एंड सो फोर्थ, के टू इंश्योर कि जो ट्रायल है वो फेयर बेसिस पे हो रहा है. एथियज्म का कोई ऐसा असूल कि जो ट्रायल है वो फेयर होना चाहिए? एथियज्म भी फेयर ट्रायल के खिलाफ नहीं है। नहीं, उसके हक में है तो मुझे बताएं कि दिस इज आई कैन मेक माई एथियस्टिक केस कि जो ट्रायल है वो फेयर होना चाहिए. देखिए ऐसे मैं बार बार रिपीट करूंगा कि एथियस्ट ने कोई ऐसा एक बड़ा एथियस्ट नहीं था जिसने एक किताब लिख दिया कि आप सब ने ये फॉलो करना है। हम सब या जो है वो अपनी अकल एग्जैक्टली, इस्तेमाल कर सकते हैं, देख। जी, एग्जैक्टली. तो और वो अकल जो होगी सबकी ठीक होगी. सबकी ठीक जरूरी नहीं है कि सबकी ठीक होगी। कौन तय करेगा किसकी गलत है? हम आपस में तय कर सकते हैं। बेस्ड ऑन व्हाट? मैं और आप कोई चीज तय करेंगे तो कोई ऑब्जेक्टिव फ्रेम ऑफ रेफरेंस होगा ना जिसका हवाला दे के हम तय करेंगे कि ये गलत है या ये ठीक है. डिपेंड ऑन व्हाट यू क्लेम। फॉर एग्जांपल अगर मैं कहता हूँ कि आपकी जो राइट है, राइट टू लाइफ, वो जो है वो सही नहीं है, तो मुझे ये डिफेंड करना होगा कि क्यों सही नहीं है। अगर कोई दूसरा एथियस्ट मुझसे बात कर रहा है तो वो ये डिफेंड करेगा कि राइट टू लाइफ क्यों जरूरी है। या लेकिन वो जो आप डिफेंड करेंगे या नहीं करेंगे उसके पीछे कोई उसूल होगा ना. देखिए, हमें पता है मिसाल के तौर पे कि 1 फुट के अंदर 12 इंच होते हैं, वी नो दैट. अब अच्छा, मेरा आपसे डिसएग्रीमेंट हो मैं गया कि इस्लाम के एक उसूल ऑब्जेक्ट क्यों आपके मान। पास है. होल्ड ऑन, एक ऑब्जेक्ट आपके पास है, एक ऑब्जेक्ट मेरे पास है, लकड़ी का टुकड़ा आपके पास है, मेरे पास है, उन दोनों के साइज में फर्क है. आप कहते हैं ये 1 फुट है, मैं कहता हूँ 1 फुट है. द ओनली वे बाय विच वी कैन कम टू अ कंक्लूजन इज कि जब हम 1 फुट एक्चुअली जो एक रूलर है वो लेके हम उसकी पैमाइश करेंगे, तो हमारा डिसएग्रीमेंट ये रिजोल्व होगा अकॉर्डिंग टू दैट ऑब्जेक्टिव मेजरमेंट जिसको हम कह रहे हैं 1 फुट. जब दो एथियस्ट डिसएग्री कर रहे होंगे कि कत्ल करना जायज है या कत्ल करना जायज नहीं है, तो वो ऑब्जेक्टिव फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होगा जिसकी बेस पे तय होगा कि इसकी अकल के मुताबिक कत्ल करना जायज है, उसकी अकल के मुताबिक कत्ल करना जायज नहीं है, किसकी अकल बेहतर है? हाउ वुड यू डिसाइड दैट? देखिए, पहले तो हम मोरालिटी को इस तरह डिफाइन करेंगे कि जो सेंटिएंट बीइंग्स हैं, जो पेन को महसूस कर सकते हैं या प्लेजर को महसूस कर सकते हैं, तो उनकी वेलबीइंग जो है वो हमारी प्रायोरिटी होनी चाहिए। वाई? ये किसने तय हमारा किया प्रायोरिटी होनी चाहिए? एक और एथियस्ट है वो कहता है कि नहीं होनी चाहिए, देन व्हाट? then then he is not talking the same conversation we are talking about. No, he is talking about the same conversation. He's just disagreeing with you with whatever you have to say. आप कहते हैं कि जो सेंटिएंट बीइंग्स हैं जिनको दर्द होता है उनको तकलीफ नहीं पहुंचानी चाहिए, ये आपकी अकल है. वो कहता है मेरी अकल है कि पहुंचानी चाहिए. ओके, हाउ डू यू रिजॉल्व दैट? तो हम फॉर एग्जांपल इस तरह देख सकते हैं कि वो खुद जो ये केस आगे ला रहा है, तो हम उनसे कह सकते हैं कि वुड यू एक्सेप्ट कि अगर आपको कोई तकलीफ देना चाहता है, या और आगे से वो कहता है कि एक्सेप्ट नहीं, मुझे करता है। अच्छा नहीं लगता, मेरी अकल के मुताबिक मुझे ये अच्छा नहीं लगता, लेकिन मुझे ये अच्छा लगता है कि मैं किसी और को तकलीफ दूं. तो यही तो रीजन, तो इसको तो रीजन कहते हैं ना कि जस्ट बिकॉज आई सेड सो डजंट मीन दैट यू आर राइट, यू हैव टू प्रेजेंट अ केस फॉर इट। राइट, वो उस केस को आप डिसाइड करेंगे बेस्ड ऑन व्हाट. मैं यही इतनी देर से आपसे पूछ रहा हूँ. रिमेंबर, मैंने आपसे ऑब्जेक्टिव फ्रेम ऑफ रेफरेंस का कहा, आपने कहा जी कोई नहीं होता हम अपनी अकल इस्तेमाल करते हैं. अब आपकी अकल जो है वो ऑब्जेक्टिव होनी चाहिए, सबकी बराबर होनी चाहिए, सारे एथियस्ट की. इज इट? आंसर इज नो. बट द नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि अगर सबकी अकल एक जैसी नहीं है तो फिर कैसे तय करेंगे कि किसी अकल ठीक है?
پیش کر رہے ہیں وہ کس طرح آبجیکٹو ہے؟ کیا جو اسلام کا جو ریفرنس آپ سامنے لا رہے ہیں، کیا فریم آف آپ ریفرنس، کا آپ اس آپ کو کا کس طرح آبجیکٹیولی دیکھتے ہیں؟ سو یور بیسٹ کم بیک از کہ مجھے ایتھیسم کا نہیں پتا، لیکن میرا کوپ آؤٹ یہ ہے کہ میں اسلام پہ سوال کر دوں آگے سے. دیکھیں آپ نے کہا کہ از یور ازم بیٹر دین اسلام، تو اسلام پہ بات تو اینڈ ہوگی نا کہ دیٹس اسلام کیا وائی، کہہ رہا ہے. اور میں اتنا سچا ہوں اپنی بات میں کہ میں آپ سے جتنی دیر سے بھی بات کر رہا ہوں پہلے آپ کو اسلام کا بتاتا ہوں، پھر میں آپ کو پوچھتا ہوں آپ بتائیں یہ ایتھیزم کا کیا ہے. تو میں تو اسلام کا آپ کو سارا بتا نہیں چکا ہوں کہ ہمارے پاس قرآن ہے، سنت ہے، اس کے ہمارا کلیئر ہو گیا ہے کہ ہم نے انصاف کیسے کرنا ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا تو کلیئر کچھ نہیں ہے، بس ہم عقل کے مطابق چلتے ہیں. رائٹ. اگلی بات جناب، عقل میں اختلاف ہو جائے تو کیسے پتا چلے گا؟ آپ کہتے ہیں ریزننگ کریں گے، اور ریزننگ کا تعلق عقل سے ہے. جب آپ سب کی عقل ایک جیسی نہیں ہے تو سب کی ریزننگ ایک جیسی ہوگی. سو ہاؤ وڈ یو ریزالو دیٹ پرابلم؟ یعنی کس بیس پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو سوویت ایتھیسٹس تھے جنہوں نے گریٹ پرجز میں 1,00,000 سے زیادہ لوگوں کو مارا تھا، انہوں نے غلط کیا تھا؟ ہاؤ ڈو یو پروو دم رونگ؟ جی کیسر بھائی ان کا 20 منٹس کا ٹائم بھی ہو چکا ہے، کنکلوژن کی طرف اگر آپ لینا چاہیں تو پھر لے چلتے ہیں، ورنہ 20 منٹس کا ٹائم بس تھوڑی سی دیر، ٹھیک کیونکہ ہے سر. پہلے تو ہم ایک گراؤنڈ طے کر رہے تھے، اب ہم مثالوں کی طرف آ گئے ہیں. اب انہوں میں نے 5 منٹ کا ٹائم دے دیتی آبجیکٹیولی ہوں. جی اب انہوں نے 5 منٹ کا ٹائم ہے. آبجیکٹیولی بتانا ہے کہ جو ایتھیسٹ نے قتل و خون کیے ہیں وہ غلط کیے ہیں. گراؤنڈ پہ 2 سیکنڈ گراؤنڈ پہ ہی رہتے ہیں. اچھا آپ نے بتایا کہ ہمارے پاس قرآن ہے، حدیث ہے، یا تو سوال آپ سے یہ کہ کوئی قرآن اور حدیث کیوں مانے؟ کیونکہ وہ مسلمان ہے، اس کے ایمان کا حصہ ہے، اس نے ماننا ہے. آپ کسی اور جو ایتھیسٹ کی مسلمان عقل کو نہیں ہے کیوں تو مانے جبکہ وہ اس کی اپنی ہے؟ ہم مسلمان نہیں ہے تو نہیں، لکم اگر کوئی، دینکم ولی دین، بات ختم. تو یہ تو میں بھی آپ سے کہہ سکتا ہوں کہ مطلب ہم ایتھیسٹ ہیں، مطلب ہمیں جو ہماری عقل بتاتی ہے تو ہم وہ مانیں گے. ایگزیکٹلی. تو اگر اسٹالن کی عقل نے یہ بتایا کہ گریٹ پرچیز میں 1,00,000 بندہ مار دو، 1,00,000 ریلیجس بندہ، ویسے اسے زیادہ لوگ تھے لیکن 1,00,000 ریلیجس بندہ مار دو، اس نے اپنی عقل کے مطابق یہ کر دیا تو پھر ٹھیک ہی کیا نا اس نے. دیکھیں just because Stalin was an atheist doesn't mean Yeah. that he did those crimes because of atheism. He actually did it because of atheism، اس لیے کہ ایتھیزم سوویتس کی اسٹیٹ پالیسی تھی. میرا چندہ یہ چیزیں پڑھ کے آیا کریں. یہ میرے ساتھ انصاف نہیں ہے کہ آپ کے نظریات بھی میں آپ کو پڑھاؤں اور ساتھ میں اختلاف بھی کروں آپ سے. اپنا ہوم ورک کر اگزامپل کے دیں آیا کریں. اسٹیٹ کی پالیسی، کون سی ایسی اسٹیٹ پالیسی؟ ایتھیزم ان لوگوں کی پالیسی تھی. انہوں نے لیگ آف ملیٹنٹ ایتھیسٹ بنائی. اسلام کو انہوں نے بین کیا. جو اسٹیٹ پالیسی تھی ایتھیزم کی اس نہیں کے نہیں، انڈر قانون لاز آف بتائیں، ریلیجس قانون. افیلیشنز بنائے 1929 میں. انہوں نے گریٹ پرجس 1936 میں سٹارٹ ہوئے. جو لاز آف ریلیجس افیلیشن ہے اس کے تحت انہوں نے جو علماء تھے، اسلام کے علماء، ان کو بیگار کیمپوں میں بھیجا، ان کا قتل عام کیا، ان کو بھوک سے مارا. انہوں نے پھر ہجوم کے جو لاز ہیں، وہ ہجوم کا مطلب جو ہے وہ بیسیکلی ایک ہوتا ہے ظلم یا کیٹاسٹرفی، لیکن وہ جو انہوں نے قوانین بنائے تھے وہ یہ تھے کہ مسلمان عورتیں حجاب نہیں کر سکتی. جنہوں نے نہ کیا ان کے ریپ بھی کیا، ان کو قتل بھی کیا. سارے کا سارا ایتھیزم کے نام پہ کیا، اس لیے کہ وہ اسٹیٹ پالیسی تھی ان کی. For ایگزیکٹلی goodness sake، ایتھیزم کے نام پہ اپنی کیا. تاریخ کو آپ پڑھیں، صاحب، اپنی تاریخ کو پڑھیں آپ جو یہ قتل و کہہ خون رہے سے ہیں بھری کہ ہوئی ہے. So now tell me، یہ تو پتا چل دیکھیں گیا آپ کو کہ انہوں نے ایتھیزم کے نام پہ کیا تھا. Now as an atheist prove them wrong کہ انہوں نے غلط کیا تھا. میرا جو سوال تھا آپ نے اس کا جواب نہیں دیا. آپ نے یہ بتایا کہ انہوں نے یہ سب Really؟ کیا، وہ ایتھیسٹ تھے، تو میں نے Yeah. بتایا، میں نے کہا کہ آپ مجھے یہ نہ بتائیں کہ انہوں نے کیا کیا، آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہ کون سا قانون تھا، وہ کون سا قانون تھا جو انہوں نے ایتھیزم سے نکالا تھا اور اس کے بعد اس پر عمل کر کے یہ سب کیا. اگر ایتھیزم کا کوئی قانون نہیں ہے then we have only one option کہ ایتھیزم پھر وہی ہوتا ہے جو ایتھیسٹ کرتا ہے. How intelligent does one have to be to understand that؟ نو مسلمان سر، جو کرتا ہے وہ اسلام نہیں ہوتا، اس لیے کہ ہمیں پتا ہے کہ اسلام وہی ہوگا جو کتاب و سنت میں ہے. آپ کے پاس کوئی آبجیکٹیو فریم آف ریفرنس نہیں ہے تو پھر ایتھیزم وہی ہوگا نا جو ایتھیسٹ کر رہے ہیں. پھر جب آپ یہ کہہ رہے ہیں کامریڈ کروشیف آپ کا تھا، سوویت تھا، سیکولر تھا، سوشلسٹ تھا اور ایتھیسٹ تھا، جس نے کہا تھا کہ دنیا کو بہت جلد میں آخری کرسچن دکھاؤں گا، وہ ایتھیزم کے نام پہ لوگوں کو مار رہا تھا.
यूजेनिक्स की कैसे मूवमेंट साहब? आप लोगों की थी, जिसके तहत हजारों लोगों की नसबंदी कराई गई थी और हजारों लोगों को कत्ल किया था। मैं इस तारीख को आप डिनाई नहीं कर सकते। दुनिया में जितना खून एथियस्ट ने बहाया है, किसी और फिक्र तबके ने नहीं बहाया है। ये सेटल्ड बात है। मैं पूछना आपसे ये कैसे चाहता साहब? हूं कि वो कौन सा एथियस्टिक उसूल है जिसके तहत आप इसको गलत कह सकते हैं? जस्ट आंसर मी दैट, बात खत्म हो जाएगी। जिस तरह उन्होंने एथिज्म से उसूल निकाल कर ये उस पर अमल करके ये काम नहीं किए थे, उस तरह मेरे पास भी ऐसा कोई एथिज्म का उसूल नहीं है जिसपे मैं ये कह सकूं कि ये उन्होंने गलत किया था। मेरे पास बहुत और भी शुक्रिया। मेरे नो पास दैट्स और फाइन। ऑप्शंस हैं। फॉर एग्जांपल, अगर मैं कह सकता हूँ, मैं एक सेकुलर ह्यूमनिस्ट भी हूँ, तो उसकी अपनी एक मैनिफेस्टो है, उसकी अपनी एक मोरालिटी है। एथिज्म, मैं एक्चुअली सो बात जो कर रहा था बस एथिज्म की, बात तो खत्म होगी ना हमारी। अब आप कहें कि ह्यूमनिज्म है ये, वो ह्यूमनिज्म, इससे बड़ी कॉन्ट्रडिक्टरी डॉक्यूमेंट मैंने तो जिंदगी में कम से कम नहीं देखी होगी, या कम ही देखी होगी। उस पे आप नेक्स्ट टाइम आएंगे तो हम बात कर लेंगे। बट फॉर नाउ हम इस जुमले पे ख़त्म करते हैं कि कोई भी एथियस्टिक प्रिंसिपल ऐसा नहीं है जिसकी रोशनी में आप ये कह सके कि जो एथियस्ट ने जो कत्लो खून किए हैं वो गलत थे। आई थिंक दैट्स अ गुड एंडिंग ऑफ द कन्वर्सेशन। नेक्स्ट टाइम आएंगे तो आपके ह्यूमनिज्म पे भी बात हो जाएगी।